بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. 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 جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا. کھائی ہے قسم خود قرآن اصحاب کے دو رت گھوڑوں کی، اصحاب کا جب یہ عالم تھا سردار کا عالم کیا ہوگا. معراج کی شب جب اللہ نے محبوب اپنے کو بلوایا، سوچو تو صحیح ان دونوں میں گفتار کا عالم کیا ہوگا. ایک سمت علی ایک سمت عمر، صدیق ادھر عثمان ادھر، ان جگ مگ جگ مگ تاروں میں محتاب کا عالم کیا ہوگا. جس وقت حلی ماں کی گودی انوار خدا سے روشن تھی، اس وقت خلیمہ تائی تیرے، اس وقت خلیمہ تائی تیرے گھر بار کا عالم کیا ہوگا. سیدنا و مولانا محمد. ساری دنیا جنت کو تلاش کرتی ہے اور جنت اسے تلاش کرتی ہے جو درود پاک پڑھتا ہے. مل کر بلند آواز سے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. وہ رحمت کیسی رحمت ہے مفہوم سمجھ لو رحمت کا، وہ رحمت کیسی رحمت ہے مفہوم سمجھ لو رحمت کا. اس کو بھی گلے سے لگایا ہے، اس کو بھی گلے سے لگایا ہے جسے اپنا کسی نے بنایا نہیں. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اے ختم رسل مکی مدنی، مونین میں تم سا کوئی نہیں. محبت سے کہنے سبحان اللہ. اے ختم رسل مکی مدنی، مونین میں تم سا کوئی نہیں، مونین میں تم سا کوئی نہیں. اے نور مجسم تیرے سوا، اے نور مجسم تیرے سوا، اے نور مجسم تیرے سوا، سرکار کے جیسا کوئی نہیں. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صل علی و مولانا محمد. اور میں عقیدے کے
کی بات کرنے لگا ہوں جس کا عقیدہ ہوگا انشاءاللہ شعر مکمل ہوگا آخر میں ایک ہاتھ نہیں دونوں ہاتھ اگر سبحان اللہ کہے گا توجہ کیجیے گا او دی ذات نومر تی صفات نومر معجزات نومر کمالات نومر غلبات نومر او دی ساری پاک جماعت نومر او دی ساری پاک جماعت نومر او دی آل نومر اولاد نومر او دی آل نومر اولاد نومر ازواج نومر اصحاب نومر سرکار دی چار بنات نومر سرکار دی چار بنات نومر سرکار مدینے وچ وسدر سرکار مدینے وچ وسدر ہر جاتے رب کائنات نومر ہر جاتے رب کائنات نومر اسا حنفیا اس حنفیا تو حنیفا دی تقلید تے فر موتات نمر تقلید تے فر موتات نمر ولیا دی ولا یت بر حق ہے سچ پیرا دی کرامات نمر سچ پیرا دی کرامات نمر شاہ ولی اللہ تے انور شاہ قاسم نظریات نومر گلا عرش رب لل کی سر معراج ولی اس رات نومر او دی روز اقدس وچ تاہی بندہ بن جا پاک حیات نومر اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وصلي عليه.